यकुम मुहर्रम الحرام यौम शहादत हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। आपकी फजीलत और अज़मत तो बहुत ज़्यादा है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम के लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ की और अर्ज़ की, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ल इस्लामा बि उमर इब्नुल ख़त्ताब, कि या अल्लाह इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा, इस्लाम को सर बुलंदी अता फरमा हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वजह से। और यही हुआ कि जब 39 मुसलमान हो चुके तो फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किसी ने बताया कि 39 मुसलमान हो चुके हैं। तो फ़ारूक आज़म ने कहा, आप 40वां मुसलमान नहीं होने दूंगा। किसी ने कहा कि घर में तो जाओ। जब घर गए तो हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो बहन थी वो इस्लाम कबूल कर चुकी थी, कुरान मजीद की तिलावत कर रही थी। फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर से निकले इस कसद से, जो कसद ऐसा था जो बयान करने से बाहर है, कत्ल के इरादे से आए। अल्लाह अकबर। जब वहाँ से मजलिस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँचते हैं तो अल्लाह अकबर क्या देखते हैं, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक चेहरे अनवर को देखा। चेहरे अनवर को देखा तो दिल की दुनिया बदल गई। अल्लाह अकबर। जब दिल की दुनिया बदल गई तो आपकी ज़बान से जारी हो गया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाह अकबर। वो निगाह मुस्तफ़ा थी जिसकी वजह से फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दिल की जो दुनिया थी वो बदल गई। इसी वजह से तो इमाम ने कहा, आला हज़रत इश्क और मोहब्बत के इमाम हैं, कहते हैं जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाह इनायत पे लाखों सलाम। कि जिस तरफ भी सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाह जाती है बंजर ज़मीन भी सरसब्ज़ और शादाब हो जाती है। और फिर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को निगाह मुस्तफ़ा से जो मकाम मिला, जो रुतबा मिला, वो कायनात ने देखा कि आप मुसलमानों के अमीरुल मोमिनीन बने, खलीफतुल मुस्लिमीन बने और आपकी जो लाइफ है, आपकी जो ज़िंदगी है, पूरी दुनिया के हुक्मरानों के लिए रोल मॉडल की ज़िंदगी है। तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम के लिए अल्लाह की बारगाह में दुआएं की। और तो पता चला कि फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुआए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का समरा है और दुआए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का समरा भी है, नतीजा भी है और मुराद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी है। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दफ़ा फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान के मुतालिक फरमाया कि इन्नी लअंज़ुरु इला शयातीनिल इंसी वल जिन्नि क़द फ़र्रू मिन उमरा। कि फ़ारूक आज़म की शान ये है कि आप जब आते हैं तो फ़ारूक आज़म को देखकर शयातीन हैं, जिन हैं, वो भाग जाते हैं। ये आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अज़मत और शान है। और जब आपने इस्लाम को कबूल किया तो हदीस पाक के अंदर आता है कि अब जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाज़िल हुए और अर्ज़ किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़द इस्तबशरा अहलुस समाई बिइस्लामी उमर इब्नुल ख़त्ताब। कि फ़ारूक आज़म के इस्लाम कबूल करने की वजह से जो अहले आसमान हैं, जो फरिश्ते हैं, उन्होंने आपस में एक दूसरे को मुबारकबाद दी है, खुशी का इजहार किया है। और जब 40 में आप मुसलमान हुए तो ऐलान किया कि है कोई ऐसा जो अपनी बीवियों को बेवा करना चाहता है जो अपने बच्चों को यतीम करना चाहता है, तो आए। फिर उमर जो है उसके सामने खड़ा है। तो उस वक्त मुश्रिकीन की जो कौम थी वो थर थर कांपने लगी। आपका खौफ, रोब और दबदबा ऐसा था। फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जो कारनामे उसे चंद सुतूर में बयान करना ये इम्पॉसिबल है, बयान से बाहर है। फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हिजरी तारीख का आगाज़ किया। जो हिजरी है, इस्लामी तारीख जिसे कहा जाता है हिजरी, उसका जो है फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आगाज़ किया। कुरान मजीद फुरकान हमीद को जमा करने का मशहूर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दिया। इसी तरह आपकी फजीलत और अहमियत कितनी बहुत ज़्यादा है कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उहद पहाड़ पर तशरीफ़ फरमाते, साथ में फ़ारूक सिद्दीक़ अकबर भी थे, फ़ारूक आज़म भी थे, उस्मान गनी भी थे। तो जब ऐसी मुक़द्दस शख्सियत पहाड़ पर तशरीफ़ फरमाती तो पहाड़ जुम्बिश करने लगा, खुशी से थरथराने लगा।
تو سرکار نے فرمایا اسبت یا احد فإنہ علیک نبی و صدیق و شہیدان، اے احد پہاڑ ٹھہر جا کہ تیرے اوپر ایک نبی تشریف فرما ہے، ایک صدیق ہیں اور 2 شہید ہیں۔ 2 شہید سے مراد حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے اور ایک عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو آپ کی شہادت کی خبر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بہت پہلے ہی دے دی تھی، اور جب آپ نے اسلام کو قبول کیا تو اس وقت مشرکین نے کہا الیوم قد انتصف القوم منا، کہ آج کے دن مشرکین کی قوم بٹ کے رہ گئی، خالی ہو گئی، اب جو ہے وہ اسلام سر بلند ہو گیا۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس محبت سے، جس انداز سے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سلام بھیجا ہے، وہ انداز کیسا ہے؟ عشق اور محبت کے امام کہتے ہیں سلام رضا کے اندر کہ وہ آدا، وہ عمر جس کے آدا پہ شہدا سکر، وہ عمر جس کے آدا پہ شہدا سکر، اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام، اور فاروق حق و باطل امام الہدا تیگی مسلول شدت پہ لاکھوں سلام، اور ترجمان نبی ہم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام، جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام۔ اللہ اکبر۔ میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان کر رہا تھا، فرمایا گیا کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ جب کوئی رائے دیتے ہیں تو ان کی رائے کے مطابق، ان کی رائے کے موافق قرآن مجید فرقان حمید کا نزول ہو جاتا ہے، قرآن مجید فرقان حمید کا نزول ہو جاتا ہے۔ اور پھر فرمایا گیا کہ جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایسا ہو کہ مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بنا دیا جائے تو مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بنا دیا گیا۔ پردے کے متعلق حکم کے متعلق منتظر تھے کہ پردے کا حکم نازل ہو، پردے کا حکم نازل ہوا، اور غزوہ بدر کے موقع پر جب آپ کی یہ خواہش تھی کہ قیدیوں کے متعلق جو آپ کی رائے تھی اسی کے مطابق قرآن مجید فرقان حمید کا نزول ہوا، اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کی عظمت کو کس انداز سے بیان کیا، کس انداز سے بیان کیا۔ فرمایا گیا لو کان نبی بعدی لکان عمر بن الخطاب، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا، بفرض محال نبی ہوتا تو وہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یطلع علیکم رجل من اہل الجنہ، ابھی ایک ایسا شخص آئے گا جو جنت میں سے ہے، جو جنتی ہے، تو فاطلع ابو بکر، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے۔ پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یطلع علیکم رجل من اہل الجنہ، اب ایسا شخص آنے والا ہے جو اہل جنت میں سے ہے، تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہو گئے۔ تو آپ نے جو ہے بشارت دے دی کہ فاروق اعظم اور صدیق اکبر یہ جنتی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عشرۃ فی الجنۃ، 10 شخص ایسے ہیں جو جنتی ہیں جن کو عشرہ اور مبشرہ کہا جاتا ہے۔ فرمایا ابو بکر فی الجنہ، و عمر فی الجنہ، و عثمان فی الجنہ، و علی فی الجنہ۔ اللہ اکبر۔ تو عشرہ مبشرہ 10 صحابہ جن کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی حیات ہی میں جنت کی بشارت عطا فرمائی۔ اور سرکار فرماتے ہیں کہ عمر بن الخطاب سراج اہل الجنہ، حضرت سیدنا فاروق اعظم عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل جنت کا چراغ ہیں۔ اللہ اکبر، کیا شان ہے آپ کی، کیا عظمت ہے آپ کی، اور آپ کے جو کارنامے ہیں اسے چند سطور میں بیان کرنا یہ آسان نہیں۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو خلافت تھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تو جرائم کی روک تھام کے لیے مختلف شعبات آپ نے قائم کیے۔ اسی طرح حکمرانوں کی بعض پرس جو ہے ہوتی ہے وہ آپ نے کی، عدالتی نظام کو مستحکم کیا۔ آپ کی کوشش سے نماز جنازہ میں 4 تکبیرات پر اجماع ہوا، تجارت کے گھوڑوں پر زکوٰۃ مقرر کی گئی، مؤذنین ائمہ کرام ان کی تنخواہیں مقرر کی گئی، باقاعدہ بیت المال میں مال جمع کر کے اس کا حساب و کتاب رکھا گیا۔ آپ کے عہد خلافت میں 1036 شہر جو ہے فتح ہوئے، 4000 مساجد کی تعمیر ہوئی، 900 ممبر تعمیر کیے گئے، کئی نئے شہر بسائے گئے، شہر کوفہ بسایا گیا۔ اسی طرح بہت سارے احتساب کا جو ہے ایک مکتب بنایا گیا۔ اور بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شخص، میں اگر یہ بیان کروں کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ
کی ذات کی شخصیت، فہم و تدبر، سیاسی بصیرت، انتظامی صلاحیت، جنگی حکمت عملی، منفرد انداز حکمرانی، روحانیت کا وہ حسین امتزاج ہے کہ جس نے انہیں تاریخ عالم کا منفرد فاتح اور عادل حکمران قرار دیا ہے۔ اسی طرح آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار کارنامے ہیں جن کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ میں آخر میں اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ اشعار بیان کروں گا جو آپ نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں کہے، فرماتے ہیں، وہ عمر جس کے اعداء پہ شہدہ سکت، اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام، اور فاروق حق و باطل امام الہدا، تیغ مسلول شدت پہ لاکھوں سلام، ترجمان نبی ہم زبان نبی، جانشان عدالت پہ لاکھوں سلام۔ اور ہم اہل سنت ہیں، محرم الحرام میں صحابہ کرام علیہم رضوان کا تذکرہ بھی کرتے ہیں اور اہل بیت اطہار کا تذکرہ بھی کرتے ہیں۔ ہم دونوں کے ماننے والے ہیں، دونوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ کچھ لوگ وہ ہیں جو اہل بیت کی گستاخی کر کے اہل سنت سے نکل گئے، کچھ لوگ صحابہ کرام کی بغض میں جل کے مر گئے، وہ بھی نکل گئے، اور ایک گروہ ہے اہل سنت کا جو کامیاب ہے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اہل سنت کا کاہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہیں اور نو ہے عطرت رسول اللہ کی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیوز اور برکات ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین بجاہ نبی نبی۔